अस्सलाम वालेकुम, दिस इज मोईद पिज़ादा। आज 16 अप्रैल है, संडे का दिन है और 24 घंटे रह गए हैं उस डेडलाइन में जहां सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने हुक्म जारी किया स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान को और मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस को और अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान को अपने चेंबर में चीफ जस्टिस पाकिस्तान जनाब ऑनरेबल उमर अता बंदयाल, जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब के चेंबर में ये मीटिंग हुई थी, जहां मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस ने और स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने ये कमिट किया कि 17 अप्रैल यानी अब से 24 घंटे के अंदर अंदर 21 अरब रुपया इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को ट्रांसफर कर दिया जाएगा, अकाउंट्स में ट्रांसफर किया जाएगा, कोई संदूकों में उठा के पैसे नहीं देने, ताकि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जो रिक्वायरमेंट है 14 मई को इलेक्शन पूरे करवाने की पंजाब में वो मुकम्मल हो सके। जहन में रहे कि अभी तक खैबर पख्तूनख्वा के इलेक्शन की कोई तारीख जो है वो हमारे सामने नहीं आ सकी। अब 24 घंटे रह चुके हैं इस डेडलाइन को। क्या ये पैसे अगले 24 घंटे में ट्रांसफर हो पाएंगे? बिकॉज ब्यूरोक्रेसी के अंदर अभी भी बड़े शकूक पाए जाते हैं। ये और बात है कि स्टेट बैंक की डिप्टी गवर्नर, मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस में फाइनेंस सेक्रेटरी जो कि वाशिंगटन में थे, उनके रिप्रेजेंटेटिव और डेप्यूटी कमिट करके गए हैं कि हम ये पैसे ट्रांसफर कर सकते हैं अगर कोर्ट ऑर्डर कर दे। लेकिन ब्यूरोक्रेसी के बहुत बड़े हिस्से के अंदर एक शक पाया जाता है कि हुकूमत जब कोई चीज ना करना चाहे तो बहुत तरीके हैं ना करने के। लेकिन क्या ये पैसे ट्रांसफर होंगे? और अगर ये पैसे बिलफर्ज ट्रांसफर हो भी जाते हैं, जैसे मैंने शुरू में कहा कि ये कोई अटैची केस के जरिए कैश तो नहीं दे देना, ये कोई उठा के तो पैसे नहीं दे दिए जाएंगे, ये तो बेसिकली एक लीगल सेंस में, फाइनेंशियल सेंस में पैसे अकाउंट्स में ट्रांसफर हो जाएंगे। क्या उसके बाद भी 14 मई को इलेक्शन हो पाएंगे? ये जो सवाल है, जो मुश्किल सवाल है, इसका जवाब ढूंढने के लिए हमें उन बहुत सी डेवलपमेंट्स को साइड बाय साइड रख के देखने की जरूरत है जो गुज़श्ता 24-36 घंटे में हुई हैं। जहन में ये भी रखिए कि अब आहिस्ता आहिस्ता एक आर्गुमेंट चल रहा है पीएमएलएन के सर्कल्स में, पीपीपी के सर्कल्स में, पीडीएम के सर्कल्स में, ब्यूरोक्रेसी के अंदर, कि मई में इलेक्शन अगर नहीं भी होते तो जो खींचातानी हो रही है, जो टग ऑफ वॉर है सुप्रीम कोर्ट और हुकूमत के दरमियान, इसके नतीजे में लगता यह है कि इस साल अक्टूबर में या अक्टूबर से पहले जनरल इलेक्शन और प्रोविंशियल इलेक्शन इकट्ठे हो जाएंगे। एक शुनीद है ये भी चीज चल रही। इसके साथ ही बाज व्लॉगर ये दावा कर रहे हैं कि नहीं, सूरत हाल में कतई तौर पे कुछ भी फर्क नहीं पड़ा और अभी भी वो गेम प्लान के चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को उठा के बाहर फेंकना है, काजी फायज ईसा साहब के कोर्ट हवाले करनी है, हालांकि सिर्फ 4 जज उनके साथ हैं, और उसके अलावा इमरान खान को डिस्क्वालीफाई करना है, कुछ और हल निकालना है, तहरीक इंसाफ के अंदर एक नई लीडरशिप लानी है। वो प्लान अपनी जगह पे इंटैक्ट है। तो इन तमाम चीजों के साथ कुछ की डेवलपमेंट्स को देख लेना चाहिए। एक की डेवलपमेंट वो है जो मैं समझता हूँ बहुत इंपॉर्टेंट है। जब लाहौर के अंदर वकला जो हैं उनकी एक राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस होती है, जिसमें बार एसोसिएशन, सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन भी वहां मौजूद है और भी बहुत सी एसोसिएशंस हैं, लेकिन रूह रवां उसके हैं बैरिस्टर एतजाज एहसन, जिनका ताल्लुक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से, सेनेटर रह चुके हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मिनिस्टर रह चुके हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट शख्सियत हैं। और उनके साथ लतीफ खोसा साहब, जिनका ताल्लुक, जो गवर्नर पंजाब रह चुके हैं, मिनिस्टर फॉर आईटी रह चुके हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से उनका ताल्लुक है, फिर सलमान अकरम, और ये दोनों इस वक्त पीपल्स पार्टी के वो लीडर हैं जिनके हवाले से पीपल्स पार्टी की जो एफिलिएटेड वेबसाइट्स हैं उनके ऊपर खबर चलाई जा रही है कि ये पार्टी के डिसिप्लिन को वायोलेट कर रहे हैं, इनको नोटिस दिए जा सकते हैं, इनके खिलाफ कार्रवाई हो सकती है। और ये खबरें एक ऐसे वक्त में लगाई जा रही हैं जब साथ ही पीपल्स पार्टी ये दावे कर रही है, जैसे कमर जमान कायरा ऑफिशियली ये कह चुके हैं कि पीपल्स पार्टी तमाम पार्टीज के दरमियान एक बैठक करवाने, नेगोशिएशन करवाने, मामला को तय करवाने के प्रोसेस के ऊपर काम कर रही है। जमात इस्लामी भी यही कह रही है, पीपल्स पार्टी भी यही कह रही है। तो एक टॉक्स की बात हो रही है कि इस साल इलेक्शन के लिए एक हल निकाला जाए, पार्टीज के दरमियान एक रिकॉन्सिलिएशन हो। फॉर्मर प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान जनाब आसिफ अली जरदारी साहब भी अपने टीवी प्रोग्राम में इसकी तरफ इशारा कर चुके हैं, कमर जमान कायरा भी इसकी तरफ कह चुके हैं। तो ये बात भी हो रही है, लेकिन साथ ही ये बात भी हो रही है कि ये इन्होंने पार्टी डिसिप्लिन को वायोलेट किया है, ये तहरीक इंसाफ की तरफ अपना झुकाव शो कर रहे हैं, ये पार्टी के मंशूर और उसकी पॉलिसी और हिकमत अमली के खिलाफ इन्होंने ये राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस की। बट लेट्स कम बैक टू दी राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस। राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में सलमान अकरम राजा साहब, पाकिस्तान के बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रोमिनेंट कॉन्स्टिट्यूशनल एक्सपर्ट जो हैं, वो ऑन रिकॉर्ड है ये कहते हुए कि 90 दिन की मुद्दत गुजरने के बाद जो आइन जो है वो फिर अब रहा नहीं है, आईनी पाकिस्तान की खिलाफ वर्जी हो रही है, आइन की हुकूमत नहीं रही। जहन में ये भी रखें कि 90 दिन खत्म हो जाने के बाद पंजाब असेंबली 14 जनवरी को तोड़ दी गई थी और 14 अप्रैल को 90 दिन मुकम्मल हो गए हैं। अब 16 अप्रैल में हम खड़े हैं। तो ये जो केयर टेकर गवर्नमेंट है जनाब मोहसिन नकवी साहब की लाहौर के अंदर, इस पंजाब के अंदर, इसकी तमाम आईनी और कानूनी हैसियत खत्म हो चुकी है। अब ये एक तरह का अनडिक्लेयर्ड मार्शल लगा हुआ है, इसकी कोई कानूनी हैसियत नहीं है। और अगर सिविल सर्वेंट्स, पुलिस वाले, डिस्ट्रिक्ट मैनेजमेंट के लोग, क्लर्क और मुख्तलिफ डिपार्टमेंट्स इनकी बात
نہ مانے, قلم چھوڑ دیں, اور جو بھی اس وقت یہ حکومت احکامات کرتی ہے, نقوی صاحب اگر کوئی بھی انسٹرکشنز دیتے ہیں, وہ کمپلیٹ لیگل اور کانسٹیٹیوشنل وائڈ کے اندر اس وقت یہ حکومت قائم کری. ان ادر ورڈز آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ پاکستان کا بہت بڑا حصہ جو ہے اب وہ ایک مقبوضہ ٹیریٹری کی قانونی شکل کم از کم جو ہے وہ اختیار کر چکا ہے. کوئی فوج آئی ہے یا نہیں آئی باہر سے اس پہ قابض ہونے کے لیے, لیکن چونکہ ویکیوم ہے, ڈیفیسٹ ہے قانون کا اور آئین کا, تو ایک لیگل, اس کو لیگلی آپ کہہ سکتے ہیں کہ اب اس کی کوئی بیسس نہیں ہے, اس کی کوئی حیثیت جو ہے وہ نہیں. بہرحال یہ جو راؤنڈ ٹیبل کانفرنس ہے, اس میں جن وکلا کا میں نے اشارہ کیا, اس میں انور منصور خان صاحب جو فارمر اٹارنی جنرل آف پاکستان ہے, اور سپریم کورٹ آف پاکستان کے پریزیڈنٹ جناب زبیری صاحب, وہ بھی وہاں موجود ہیں, اور بھی بہت سے وکلا موجود ہیں. ان کا عزم یہ ہے جس کا انہوں نے مظاہرہ کیا کہ ہم سپریم کورٹ آف پاکستان کے ساتھ کھڑے ہیں, ہم چیف جسٹس آف پاکستان جناب جسٹس عمر عطا بندیال صاحب کے ساتھ کھڑے ہیں, اور 14 اپریل کو نواز شہباز شریف صاحب کی حکومت کو الیکشن کروانے ہوں گے. اگر نہیں کروائیں گے تو یہ سپریم کورٹ کے آرڈر کی, اس کے ڈیسیجن کی خلاف ورزی ہوگی, اور پھر یہ شہباز شریف صاحب جو ہیں ان کے خلاف کنٹیمپٹ ہوگا. پچھلے ویلاگ سے میں نے آپ کو ایکسپلین کیا کہ سپریم کورٹ آف پاکستان نے کانفرنٹیشن اور کوئی روبسٹ ایکشن کے بجائے ایک زیادہ ڈپلومیٹک, کوشس اور زیادہ پروسیجرل سٹیپ انہوں نے اختیار کیا, جب انہوں نے آفیسرز کو بلا لیا جو چیزوں کو امپلیمنٹ کرتے ہیں, گورنمنٹ کی مشینری کو انہوں نے بلا لیا. شہباز شریف اور اسحاق ڈار کو انہوں نے چھوڑا, وہ اور اس جو ڈیسیجن اور جو آرڈر ایشو ہوا, اس جو آرڈر ایشو ہے 6 پیج کا, اس میں یہ کہا گیا کہ کنٹیمپٹ کا معاملہ اپنی جگہ ایگزسٹ کرتا ہے, لیکن اس سے کہیں زیادہ امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ الیکشن ہونے چاہیے, اور الیکشن کے لیے پیسے جو ہیں وہ دینے چاہیے. تو وکلا تو بہت ان کو اعتماد ہے کہ الیکشن جو ہیں ہوں گے. مجھے بڑا شک ہے کہ یہ کیا ہوگا اس کے بعد. اب اس کی طرف میں آتا ہوں کہ مجھے شک کیوں ہے. آپ سن چکے ہوں گے, اگر آپ میں سے بہت سے لوگ نہیں سن چکے تو پھر بھی میں آپ کو بتاتا ہوں, جس طرح سے علی زیدی صاحب کو, پی ٹی آئی سندھ کے پریزیڈنٹ علی زیدی صاحب کو, جو فارمر منسٹر رہ چکے ہیں میری ٹائم سیکیورٹی کے, جس طرح سے زد و کوب کرتے ہوئے, مارتے ہوئے, دھکے دیتے ہوئے, دروازے توڑ کے ان کے دفتر کے, پی ٹی آئی کے دفتر سے ان کو گھسیٹ کے نکالا گیا, اور زد و کوب کر کے ان کو لے جا کے ایک نامعلوم جگہ کی طرف کہیں ان کو بند کر دیا گیا. یہ جو مینر ہے اریسٹ کا, ٹھیک ہے, ان کے اوپر ایک کیس ڈالا گیا کہ 10 سال پہلے, ایک کیس کو بھی ہم تھوڑا سا ڈسکس کریں. یہ جو مینر ہے, the first of all it's important to conclude that thought, کہ جس طرح سے ان کو گرفتار کیا گیا, اس کی کوئی قانونی جواز, جو کیس بنایا اس پہ بھی میں آ جاتا ہوں, بنتا نہیں. یہ مینر آف اریسٹ جو ہے زد و کوب کرنے کا, دیٹ از ٹو سینڈ اے میسج, ایک میسج جو ہے بھیجا جا رہا ہے کہ عمران خان کے فارمر پرائم منسٹر کے ساتھ جو لوگ کھڑے ہیں, ووکل ہیں, نظر آتے ہیں, ویزیبل ہیں, ان کی اسپرٹ کو, ان کی روح کو توڑنا ہے. جس طرح سے آپ دیکھ رہے ہیں کہ علی امین گھنڈا پور کے ساتھ ہو رہا ہے, جیسے اس سے پہلے اظہر ماشوانی کو اٹھایا گیا, تو مختلف ان لوگوں کو اٹھایا جاتا ہے یہ پیغام دینے کے لیے. اور کیونکہ سبھی لوگ یہ کہتے ہیں کہ فرق نہیں پڑتا اور ہم کھڑے ہیں, بڑے بہادر ہیں, بہت دلیر ہیں. مجھے شک ہے کہ ہر وہ شخص جس کے اوپر ریاستی جبر کی ٹوٹتا ہے, ریاستی جبر جس کے اوپر ہوتا ہے, اس کی سائیکالوجی, اس کی نفسیات پہ فرق ضرور پڑتا ہے. اور یہاں اور یہی وجہ ہے کہ یہ جو مشینری ہے, سول ملٹری بیوروکریسی جو پی ڈی ایم کے ہاتھ میں ہے, اور شاید ان کے پیچھے اسٹیبلشمنٹ کھڑی ہے, یہ مسلسل یہ ٹیرر ٹیکٹکس یوز کر رہے ہیں عمران خان کی ساری کی ساری لیڈرشپ کو نفسیاتی طور پر ہراساں کرنے کے لیے, ان کی اسپرٹ کو توڑنے کے لیے. میں نے کچھ ٹویٹس بھی کیے ہیں جس میں آپ ایک ویڈیو دیکھ سکتے ہیں جہاں راولپنڈی اسلام آباد میں اپیرنٹلی سینکڑوں 600 سے زیادہ نوجوانوں کو گرفتار کیا گیا ہے, جس میں سے غالباً 50 60 70 وہ ہیں جن کی عمر 18 برس سے کم ہے. یعنی 18 برس سے کم کے جو نوجوان ہیں, جو پی ٹی آئی کے ورکر ہیں, جو سپورٹر ہیں, ان کو گرفتار کر کے تھانوں میں بند کیا جاتا ہے, مارا پیٹا جاتا ہے, ہراساں کیا جاتا ہے. مقصد ہے کہ اسپرٹ کو جو ہے وہ بریک کیا جائے. ایک پوری فیشزم جو ہے وہ اسٹیٹ کی انلیش کر دی گئی ہے, ایک ایسے وقت میں جب ٹاکس کی بات ہو رہی ہے, جب الیکشن کی بھی بات ہو رہی ہے. تو یہ ایک پوائنٹر ہے, یہ بڑا امپورٹنٹ پوائنٹر ہے. اب اس کے اوپر آ جائیں کہ علی زیدی کا جو کیس ہے, ویسے تو شاید اس کی تفصیل دینے کی ضرورت بھی نہیں ہے, لیکن کسی پرانے بزنس پارٹنر جس کے ساتھ کبھی جو کہتا ہے کہ اس کا علی زیدی کے ساتھ لین دین تھا, اس نے 2013 میں کہا کہ علی زیدی نے میری پیمنٹ کرنی تھی, مجھے انہوں نے ایک کاغذ دیے تھے ایک پلاٹ کے, وہ پلاٹ انہوں نے کہا تھا میرے نام ٹرانسفر کر دیں گے, لیکن علی زیدی نے وہ پلاٹ میرے نام ٹرانسفر نہیں کیا, اس کے اتنے ملین کی مالیت تھی, اور اب اس لیے میں نے مقدمہ درج کیا. اب اس میں جو چیز امپورٹنٹ ہے کہ علی زیدی کے خلاف جو ایف آئی آر کاٹی گئی ہے وہ ایک دن پہلے یا ایک دن 24 گھنٹے پہلے کاٹی گئی ہے, اور آدمی یہ کہہ رہا ہے کہ 2013 کے اندر میرا ان کے ساتھ جھگڑا تھا. 2013 سے لے کے 2018 تک تو تحریک انصاف کی حکومت بھی نہیں تھی, تو یہ آدمی آسانی سے اپنا کیس کر سکتا تھا. علی زیدی کے ساتھ جو بھی معاملات اس نے طے کرنے تھے وہ کر سکتا تھا, 2018 کے بعد بھی کر سکتا تھا. کون سا اس کو بہت زیادہ روپ تھا. اس سٹیج پہ تو لگتا ہی ہے کہ اس آدمی کو باقاعدہ سرچ کر کے
ढूंढा गया है, उसके लिए FIR कराई गई है, तहकीक करके उसको लाया गया है सामने, और मकसद सिर्फ ये है कि इमरान खान के आगे पीछे जितने भी लोग हैं उनको मेंटली और साइकोलॉजिकली ब्रेक डाउन किया जाए। दूसरी तरफ खुद इमरान खान जो है वो एक से ज्यादा दफा वर्कर्स के साथ बात करते हुए, क्योंकि इफ्तार जब होती है जमान पाक में, वर्कर्स इकट्ठे होते हैं, इमरान खान खड़े होकर उनसे एक मुख्तसर खिताब करते हैं, तो 2 दफा वो कह चुके हैं कि उन्हें ये खतरा है कि ईद से पहले या तो जो ईद से पहले या ईद वाले दिन जमान पाक के ऊपर एक बार फिर जो है वो हमला किया जाएगा, और ये चीज़ अब टेलीविजन की न्यूज़ के अंदर भी बार बार रिपीट हो रही है। तो अली जदी का गिरफ्तारी का मैनर, रावलपिंडी इस्लामाबाद की जो खबर आती है कि टीनेजर्स को भी गिरफ्तार किया है, मुल्क भर में अब तक हजारों तहरीक इंसाफ के वर्कर्स जो हैं उनको गिरफ्तार किया जा चुका है, गिरफ्तार किया जाता है, फिर जमानतें होती हैं। अच्छा, ये भी एक जहन में रखना बहुत ज़रूरी है कि पाकिस्तान में जब लोगों को गिरफ्तार किया जाता है और उनकी गिरफ्तारियां गलत होती हैं और अदालतें बाद में ये केसेस फौरी तौर पे ख़त्म नहीं होते। जमानत हो जाती है, जमानत भी फौरी तौर पे नहीं होती, 3-3, 4-4, 5-5 दिन के बाद जमानत होती है। उसके बाद इन लोगों को अपने वकील लेके अपने केसेस को लड़ना पड़ता है, और यूं ये हैरेसमेंट का जो एक प्रोसेस है, एक लामतनाही सिलसिला होता है जिसमें लोग फंस जाते हैं। ये कहना ऑन द फेस ऑफ इट कि हम इस जबर से नहीं डरते, हम इस जुल्म के मुकाबले में खड़े, कहना तो बड़ा आसान है फ्रॉम अ रेटरिक पॉइंट ऑफ व्यू, लेकिन सजा जो मिलती है वो हर शख्स को, जो उसके ऊपर पहाड़ टूटते हैं, वो हर शख्स और हर खानदान पे इनफरादी तौर पर टूटते हैं, बात कलेक्टिवली तौर पर की जाती है। सो एक जो फैशिज्म है स्टेट की, वो मसलसल अनलीश्ड है अगेंस्ट इमरान खान एंड इट्स सपोर्टर्स। इसको जहन में रखना बहुत जरूरी है जब अभी कहते हैं कि चीजें, बहुत से लोग कह देते हैं चीजें ठीक हो जाएंगी, और मसलसल ये दावे भी किए जाते हैं, जो एक पॉजिटिव स्कूल ऑफ थॉट है कि नहीं, पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट जो है वो समझती है कि किस किस्म के चैलेंजेस हैं, और उसने मामलात को ठीक करने का फैसला जो है वो कर लिया। ये सारा जो बैकग्राउंड है, इस सारे बैकग्राउंड के साथ हमें देखना ये है कि 257th जो कॉन्फ्रेंस हुई को कमांडर्स की, उसका जो एलामिया जारी किया गया है, उसको देख के हमें क्या पता चलता है। और मैं थोड़ा सा इसका बैकग्राउंड आपको दे दूंगा, फिर थोड़ा सा आपको अखबार से उसके पॉइंट्स भी दिखाना चाहता हूँ, फिर मैं इसको कंक्लूड भी कर देता हूँ। देखिए, एक तो जहां तक मुझे समझ आती है कि जनवरी में कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस हुई, फरवरी मार्च में शायद हुई नहीं, और जो अभी भी कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस हुई, इसके बारे में थोड़ा सा अहम ये है कि पार्लियामेंट के अंदर जो इन कैमरा ब्रीफिंग हुई, उससे पहले कोर कमांडर की कॉन्फ्रेंस हुई है या उसके बाद हुई है। अखबारात में लिखा ये है कि उसके बाद हुई है, एलामिया भी उसके बाद जारी हुआ है। बाज लोग ये दावा करते हैं कि एक्चुअली कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस इन कैमरा ब्रीफिंग से पहले हो गई थी, एलामिया उसके जारी जो है वो नहीं किया गया, एलामिया बाद में जारी किया गया। एलामिया के हवाले से बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ है कि अगर आप देखें कि जो DG ISPR का ऑफिशियल ट्विटर हैंडल है, जहाँ पे ये लिखा हुआ है कि DG ISPR नए जनरल शरीफ आए हैं, वो दिसंबर 2022 में ऊपर लिखा है कि उन्होंने ज्वाइन किया, उसमें से बहुत कम ट्वीट हुए हैं। और ये जो प्रेस कॉन्फ्रेंस का भी प्रेस रिलीज मुझे कम अज़ कम वहाँ नजर नहीं आया, क्योंकि ऑफकोर्स प्रेस रिलीज इशू हुई है और अखबारों तक पहुंची है, जिसके मैं आपको दिखाता हूँ। सो अब ISPR जो है वो मामलात को पे पोजीशन लेने में बहुत ही एहतियात करता है। मैंने किसी से पूछा, वो वाज फेमिलियर विद द ISPR प्रोसेस, कि ऐसा क्यों है, तो उन्होंने कहा कि ISPR इस नतीजे पे पहुंचे हैं हम लोग कि जितनी ज़्यादा पोजीशन लेते हैं, सामने आते हैं, उतना ज़्यादा उसका नुकसान होता है। और नए जो DG ISPR हैं, जान साहब, उन्होंने ये फैसला किया है, और मैं समझता हूँ सही फैसला किया है, कि हमें खुल के सामने इस वक्त आना ही नहीं चाहिए, हमें एक लो प्रोफाइल रखनी चाहिए। अच्छा, अब ये सारी तमहीद के बाद मैं आपको, अगर स्क्रीन शेयरिंग की मुझे इजाज़त दें, तो मैं आपको इस कोर कमांडर प्रेस कॉन्फ्रेंस की जो है दिखाता हूं कि इसके अंदर बुनियादी तौर पर क्या पॉइंट्स हैं और इसकी सिग्निफिकेंस जो है वो क्या बनती है। पहला येलो में देखिए जो मैंने लिखा है कि द रिजॉल्व वाज एक्सप्रेस्ड। रिजॉल्व क्या है कि फ्राइडे को डोमेस्टिक और रीजनल सिक्योरिटी चैलेंजेस को देखा गया और स्ट्रेस किया द नीड टू अडॉप्ट अ होल ऑफ द नेशन एंड होल ऑफ द गवर्नमेंट अप्रोच टू इरेडिकेट टेररिज्म फ्रॉम द कंट्री। ये जो टर्म्स इस्तेमाल की जा रही हैं, मैं थोड़ा सा इसका भी एक एनालिसिस अभी आपके सामने कमेंट ऑफर करता हूं, और फिर इसकी डिटेल है कि ये 257 को कमांडर कॉन्फ्रेंस है जो कि जनरल हेडक्वार्टर्स में हुई। अब जरा हम थोड़ा सा अगर नीचे आ जाएं, यहाँ येलो में जो मजीद मैंने हाईलाइट किया, इन टर्म्स को भी देख लें। The participants agreed that this approach would be the key to eliminating the pervasive factors of terrorism, extremism, and instability in the country. यहाँ मुझे बीइंग एक पुराना पापी हूं मैं इस पूरे सिस्टम का, मुझे इसमें हैरानगी होती है कि ये जो टर्म्स हैं, eliminating the pervasive factors of terrorism, extremism, and instability in the country, ये तकरीबन 20 बरस से ये चीज जो है ये इस तरह से दोहराई जा रही है विदाउट एनी सस्टेनेबल आउटकम। इसका कोई सस्टेनेबल आउटकम अभी तक नहीं निकल सका। Goals set by the National Security Committee to turn the tide against the terrorism through the coordinated application of all elements of national power. ये भी वही टर्म है जो हम कम से कम 15-16 बरस से चल रहे हैं कि सारे एलिमेंट्स ऑफ नेशनल पावर जो हैं वो यूज किए जाएंगे। जब उसका कोई सस्टेनेबल रिजल्ट नहीं निकला, इसमें
تو پھر اس کا مطلب ہے کہ اسٹریٹجیز تو ورک ہی نہیں کر رہی. اچھا اب یہ چیز دیکھیں کتنی انٹرسٹنگ ہے. 3-pronged strategy to counter militant threat کے نیچے جو میں نے اس کو یلو میں ہائی لائٹ کیا ہے, یہ کیا لکھا ہے, in a clear shift from the policy of the previous regime. but previous regime کی کیا پالیسی تھی؟ یہ مطلب یعنی آئی ایس پی آر کے یعنی پی ڈی ایم کی حکومت اور پی ایم ایل این اگر اس قسم کا کوئی الزام لگا دے کہ ان اے کلیئر شفٹ فرام دا پالیسی آف پریویس رجیم, تو آپ سمجھ آتا ہے کہ وہ سیاست کھیل رہے ہیں. لیکن جب پاکستان کی کور کمانڈر کانفرنس یہ کہہ رہی ہے کہ ان اے کلیئر شفٹ فرام دا پالیسی آف پریویس رجیم, تو بندے کو ہنسی بھی آتی ہے, رونا بھی آتا ہے, پریشانی بھی بہت زیادہ ہو جاتی ہے. پالیسی تو ہمیشہ آپ ہی کی تھی. افغانستان کے حوالے سے, کشمیر کے حوالے سے جو بھی پالیسی بنائی اس ملک میں, وہ تو پچھلے 50 سال سے آپ نے ہی بنائی ہے. تو یہ کہنا کہ اٹس اے کلیئر شفٹ فرام دی پالیسی آف دی پریویس رجیم, آپ کس کی طرف اشارہ کر رہے ہیں؟ انلیس کہ آپ یہ کہیں کہ جنرل باجوہ کی اور ان کے جو ڈی جی آئی تھے جنرل فیض, ان کی پالیسی غلط تھی اور جی ایچ کیو نے اب اپنی پالیسی ریوائز کر لی, بیکاز آپ جنرل باجوہ کو اور جنرل فیض کو ڈسون تو نہیں کر سکتے. تو یہ بڑی عجیب قسم کی ایک اسٹیٹمنٹ ہے, اور یہ آئی ایس پی آر کی پریس ریلیز کے اندر آنا. بہرحال فرائیڈیز ان کیمرا سٹنگ واز ٹولڈ دیٹ اے 3-pronged plan deter dialogue in development to root out terrorism was already underway. پتہ نہیں درجنوں ہم نے بریفنگ اٹینڈ کی ہیں, میں نے بھی اور بھی بہت سے جرنلسٹ نے گزشتہ 15-20 برس میں دہشت گردی, ٹیررزم, افغانستان, فاٹا, وزیرستان کے حوالے سے. تو یہ جو ٹرم ہے ڈیٹر ڈائلاگ اینڈ ڈیولپمنٹ, اس میں کون سی نئی چیز ہے جو آپ کہہ رہے ہیں کہ کوئی نئی چیز آئی؟ اس سے پہلے کہا جاتا تھا کہ ہم ٹیریٹری کو کلیئر کریں گے, ہولڈ کریں گے, ڈائلاگ کریں گے اور ڈیولپمنٹ کریں گے. پہلے بھی یہی چیز تھی. جہاں ڈیٹر لکھا ہے وہاں لکھا ہوتا تھا کہ ٹیریٹری کو کلیئر کریں گے, جہاں ڈائلاگ لکھا ہے وہاں ہولڈ ہوتا تھا, اس کے بعد ڈائلاگ ہوتا تھا, پھر ڈیولپمنٹ ہوتی تھی. اس میں 1% بھی کوئی نئی چیز نہیں ہے, لیکن اس کو پریزنٹ ایسے کیا جا رہا ہے کہ کوئی نیا عزم جو ہے وہ ڈیولپ کر گیا ہے چیزوں کو ٹھیک کرنے کے حوالے سے. تو یہ میں نے تھوڑا سا جو مجھے اس میں چیز سمجھ آئی ہے, میں آپ کے ساتھ اس کو شیئر کر دیتا ہوں. مجھے یہ سمجھ آیا کہ پاکستان کے جو آرمی چیف ہیں جنرل عاصم منیر, جن کو بارے میں مسلسل فوج کے لوگ بھی ان کو ریٹائرڈ لیفٹیننٹ جنرل, یہ ریٹائرڈ جنرل صاحب کہہ رہے ہیں, بہت سے بلاگرز بھی ان کو اس طرح سے ایڈریس کر رہے ہیں. پاکستان کی 70 برس کی تاریخ میں کوئی بھی آرمی چیف بدقسمتی سے ایسے نہیں آئے جو آنے کے چند ہفتوں یا مہینوں کے اندر ہی اتنے انپاپولر ہو گئے. آرمی چیف انپاپولر ہوتے ہیں ٹورڈز دی اینڈ آف دا ٹینیور. یہ آرمی چیف جو ہے یہ اپنے ٹینیور کے پہلے 3-4.5 مہینے میں 29 نومبر کو انہوں نے چارج سنبھالا تھا, شدید انپاپولر ہو چکے ہیں. اور ظاہر ہے کہ اس کا بڑا پریشر ہم سنتے بھی ہیں, لیکن سمجھ بھی آتی ہے کامن سینس سے کہ اس کا ان کے اوپر بہت پریشر. اور یہ جو کچھ بھی اس وقت کہا جا رہا ہے دہشت گردی کے حوالے سے, ایکشن شروع کرنے کے حوالے سے, آپریشن شروع کرنے کے حوالے سے, ڈیٹر, ڈائلاگ, ڈیولپمنٹ والا, اس کے ذریعے آرمی چیف کو ایڈوائز کیا ہوگا کسی نے, ان کے ایڈوائزرز نے, اور جنرل صاحب نے کیا ہوگا, ایس پی آر نے کیا ہوگا کہ یہ طریقہ ہے جس کے ذریعے آپ اپنی ایک پروفائل اور اپنی برانڈ پاور جو ہے وہ ڈیولپ کر سکتے ہیں. تو مجھے تو صرف یہ سمجھ آ رہی ہے کہ یہ سارا جو آپریشن کی کہانی, ٹھیک ہے مسئلے ہیں اس وقت سارے, اس کے اندر جنرل عاصم منیر اپنی پرسنالٹی کو اور اپنے آفس کی ایک پرسٹیج ہے اس کو اسٹیبلش کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. اس سے پہلے بھی یہ کیا گیا ہے. راحیل شریف صاحب کے بھی زمانے میں بعد میں آرمی آفیسر ہمیں بتاتے ہیں کہ اتنا کچھ ہوا نہیں تھا جتنا ضرب مومن یا ضرب عضب جو ہے اس کو جتنا اٹھایا گیا. اس وقت ڈی جی آئی ایس پی آر جنرل عاصم باجوہ تھے, اور جنرل عاصم باجوہ نے پبلک کروڑوں یا اربوں روپے خرچ کر دیے جنرل راحیل شریف کی پرسنالٹی کو ایک بہت زیادہ صلاح الدین ایوبی کے طور پر پریزنٹ کرنے کے لیے. تو ابھی جنرل عاصم منیر کے رفقائے کار اور ان کے ایڈوائزرز بھی اسی نتیجے پر پہنچے ہیں کہ جان صاحب جتنے انپاپولر ہیں ان کو اس قسم کی ایک جنگ جو ہے اس کی ضرورت ہے. اللہ کرے ادھر تک ہی بات رہے, بیکاز پاکستان کے ڈیفنس منسٹر خواجہ آصف صاحب جو یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم افغانستان کے اندر ٹھکانوں کے اوپر ایئر اسٹرائکس کر سکتے ہیں, حملے کر سکتے ہیں, وہ تو کلیئرلی چاہتے ہیں کہ وہ ایک امپریشن دیں کہ یہاں پر ایک ریجنل جنگ جو ہے وہ شروع کی جا سکتی ہے. اب اگر ہم نے ٹیررزم کے خلاف جو آپریشن کرنا ہے اس سے مقصد ایک اسپیسیفک رہتا ہے, سرجیکل رہتا ہے, کنٹینڈ رہتا ہے, جیسا کہ جنرل عاصم منیر کی اس کی جو پریس ریلیز ہے آئی ایس پی آر کے, اس سے کم از کم یہ انڈیکیشن ملتی ہے کہ وہ کوئی بہت بڑی جنگ نہیں دیکھ رہے ہیں بلکہ وہ ایک اسپیسیفک آپریشن دیکھ رہے ہیں. تو اللہ کرے ایسا ہی ہو, کیونکہ اگر یہ ایک پروفیشنل آپریشن رہتا ہے تو پھر تو ہم سب اس کو ویلکم کرتے ہیں, اس کو ہونا چاہیے. لیکن اگر اس کے سیاسی مقاصد ہیں کہ اس آپریشن کو پھیلا کر پاکستان کے اندر ایمرجنسی لگانی ہے, پاکستان میں الیکشن نہیں ہونے دینے, پھر یہ ایک بڑا ہی ڈسٹرکٹیو پروسیس ہوگا جس کا اداروں کو بھی بہت زیادہ نقصان ہوگا, بیکاز اب ادارے پہلے کے مقابلے میں بہت کمزور ہو چکے ہیں. کسی بھی ملک کے قومی سلامتی کے ادارے وہاں کے عوام اور وہاں کی جو پبلک ہوتی ہے اس کی ول کے اندر روٹڈ ہوتے ہیں, اور یہ کوئی امپیریلسٹ آرمی تو ہے نہیں, باہر سے تو نہیں آئی, یہ تو پاکستان کے لوگوں کی فوج ہے. تو اس کو جتنی زیادہ پاکستان کے لوگوں کی تائید ہوگی, ان کی سپورٹ ہوگی, ان کی نیک خواہشات اس کے ساتھ ہوں گی, اتنی ہی یہ فوج جو ہے یہ کامیاب ہوگی, کانفیڈنٹلی کام کر سکے گی. ابھی تک انفارچونیٹلی
صورتحال بڑی بڑی نیگیٹو بڑی ڈیلیکیٹ چل رہی ہے اس پورے انسٹیٹیوشن کے حوالے سے. اور یہ جو پریس ریلیز ایشو ہوئی ہے 257 کور کمانڈر کانفرنس کی, اس نے کسی بھی طرح سے اعتماد میں اضافہ انفارچونیٹلی نہیں کیا. میں اتنی سخت باتیں نہیں کرتا جتنے اور بہت سے ویلاگر کرتے ہیں جو باقاعدہ بتاتے ہیں ساری ڈیٹیل کہ اب یہ ہو گیا, اب یہ ہو گیا. میں دیکھتا ہوں کہ سامنے کیا چیزیں نظر آ رہی ہیں, اور جب ہم سامنے دیکھتے ہیں کہ یہ جو پریس کانفرنس ہوئی ہے, جو پریس ریلیز ہوئی ہے اس کور کمانڈر کانفرنس کے بعد, اس نے بالکل بھی اعتماد کو بحال نہیں کیا. میں نے ایک دو ایسے لوگ بھی دیکھے ہیں جو بڑا اس کو پازیٹیولی اسپن دینے کی کوشش کر رہے ہیں. آئی ڈو ناٹ نو کہاں سے دے رہے ہیں اسپن, اس میں سے کوئی خاص پازیٹیو چیز نظر نہیں آئی. اس میں سے صرف یہ نظر آ رہا ہے کہ جنرل عاصم منیر جو ہیں ان کی اپنی ایک ریکوائرمنٹ ہے اپنا ایک رول اسٹیبلش کرنے کے لیے, اپنی پروفائل ڈیولپ کرنے کے لیے, اور دوسرا اس میں خطرہ یہ ہے کہ اس کو ایک سیاسی مقاصد کے لیے اس کو استعمال کیا جا سکتا ہے. یہاں یہ بھی سوچنے کے لیے بہت امپورٹنٹ ہے کہ 2004 سے اب تک کوئی 18 برس سے زیادہ گزر چکے ہیں کہ ہم اپنے ٹرائبل ایریاز کے اندر دہشت گردی کے خلاف ایک جنگ لڑ رہے ہیں, اور اس کا کوئی سسٹینیبل حل نہیں نکل سکا. یا تو کوئی ایسا حل نکل آتا جو سسٹین کرتا اپنے آپ کو, کوئی سسٹینیبل حل نہیں نکلا, اس کا نہیں نکل سکا جو جس کو ہم کہیں کہ پرماننٹ ہوتا. اس سے کلیئرلی پتہ چلتا ہے کہ جو کچھ بھی ہم نے کیا اس سے پہلے ہماری اسٹریٹجیز جو ہیں وہ ورک نہیں کیا. یہ جو ساری ٹرمز ابھی دوبارہ لکھ کے دے دی ہیں, یہ ساری پہلے بھی باتیں دہرائی گئی ہیں, اور ان کا کوئی خاطر خواہ رزلٹ جو ہے وہ نہیں نکل سکا. تھینک یو.